बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। J1 टीवी के साथ मैं हुसैना हुसैन। चलते हैं खबरों की जानिब। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के मरकजी तर्जुमान शाज़िया मरी ने कहा है कि पाकिस्तान सिंध-तास मुआहदे के तहत अपने आबी हकूक़ के तहफ़्फ़ुज़ के लिए हर मुमकिन इक़दाम करेगा और कौमी मफादात पर किसी किस्म का समझौता नहीं किया जाएगा। पीपल्स पार्टी पार्लियामेंटेरियंस की मरकजी जमात शाज़िया मरी ने कहा है कि पानी ज़िंदगी है, हथियार नहीं, और पाकिस्तान अपने हर कतरा और हर आबी हक़ का हर कीमत पर दिफा करेगा। उन्होंने कहा है कि आबी गुज़रगाहों को हथियार बनाना इलाकाई अमन और आलमी इस्तेहकाम के लिए संगीन खतरा है। अपने बयान में शाज़िया मरी ने कहा है कि जिस तरह आलमी बरादरी ने आबनाए हुर्मुज़ को खुला रखने के लिए किरदार अदा किया, इसी तरह सिंध-तास मुआहदे के तहफ़्फ़ुज़ के लिए भी मौसर अमली इक़दाम नागज़ीर हैं। उन्होंने कहा है कि सिंध-तास मुआहदा किसी सियासी रायत का नाम नहीं बल्कि बैनुल अक़वामी कानून के तहत एक लाज़मी और काबिल एहतराम मुआहदा है जिसे कोई भी मुल्क एक तरफ़ा तौर पर मुअत्तल या ख़त्म नहीं कर सकता। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान अमन का ख्वाह है, ताहम अपने आबी हकूक़ पर किसी किस्म का समझौता हरगिज़ कबूल नहीं करेगा। उन्होंने कहा कि दरियाए सिंध पाकिस्तान की मईशत, ज़राअत और करोड़ों शहरियों की ज़िंदगी की शहरक है, जबकि आबी तहफ़्फ़ुज़ कौमी सलामती का बुनियादी तकाज़ा है जिस पर कोई समझौता मुमकिन नहीं। शाज़िया मरी ने कहा कि पाकिस्तान सिंध-तास मुआहदे के तहत अपने हकूक़ के तहफ़्फ़ुज़ के लिए हर कानूनी, सफारती और बैनुल अक़वामी फ़ोरम से रुजू करेगा। उन्होंने इस बात पर जोर दिया है कि मौसमियाती तब्दीली के मौजूदा दौर में मुश्तरका दरियाओं पर ताउन वक्त की अहम ज़रूरत बन चुका है और आलमी बरादरी को सरहदी दरियाओं को सियासी हथियार बनाने के रुझान का फौरी नोटिस लेना चाहिए। पाक फ़ौज, FC बलोचिस्तान और पुलिस की जानिब से दहशतगर्दों के खिलाफ मुश्तरका ऑपरेशन चुबान भरपूर अंदाज में जारी। ऑपरेशन में मज़ीद 9 खारजी मारे गए। सिक्योरिटी ज़राए के मुताबिक फितनाल ख़वारिज से ताल्लुक़ रखने वाले दहशतगर्दों के खिलाफ मौसर कार्रवाइयाँ की जा रही हैं। ताज़ा कार्रवाइयों के दौरान 9 खारजी दहशतगर्दों को हलाक कर दिया गया। सिक्योरिटी फोर्सेस ने दुश्वार गुजार पहाड़ी इलाकों और दूर दराज रास्तों में छुपे दहशतगर्दों को हवाई और ज़मीनी कार्रवाइयों के जरिए निशाना बनाया। ज़राए के मुताबिक ऑपरेशन चुबान के दौरान हलाक होने वाले दहशतगर्दों की मजमूई तादाद 52 हो चुकी है। 5 जुलाई से अब तक ऑपरेशन चुबान और दीगर इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशंस में मजमूई तौर पर 88 दहशतगर्द मारे जा चुके हैं। सिक्योरिटी ज़राए का कहना है कि बलोचिस्तान में आखिरी दहशतगर्द के खात्मे तक ऑपरेशन चुबान जारी रखा जाएगा। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने फोर्सेस की तारीफ करते हुए कहा है कि दहशतगर्दी की लानत को जड़ से उखाड़ फेंकना जाएगा। सदर मुमलिकत आसिफ अली ज़रदारी और वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने आलमी यौम आबादी के मौका पर पैगाम जारी करते हुए कहा है कि नौजवान पाकिस्तान का कीमती सरमाया और रोशन मुस्तक़बिल हैं, लिहाजा नौजवानों की तालीम, हुनर और रोज़गार पर सरमायाकारी कौमी तरक्की की ज़मानत है। सदर मुमलिकत आसिफ अली ज़रदारी ने कहा है कि जच्चा बच्चा की सेहत और ग़िज़ाइयत पर खुसूसी तवज्जो वक्त की अहम ज़रूरत है। ख़वातीन को बाख्तियार बनाए बगैर कौमी तरक्की का ख्वाब पूरा नहीं हो सकता। शहीद बेनज़ीर भुट्टो ने ख़वातीन के हकूक़ और बाख्तियार बनाने के लिए तारीख़ी किरदार अदा किया। सदर मुमलिकत का कहना था कि आबादी और तरक्की का बाहमी ताउन नागज़ीर है, तालीम और सेहत में सरमायाकारी ज़रूरी है। उन्होंने मज़ीद कहा कि पाकिस्तान की आबादियाती सलाहियत को कौमी खुशहाली और इंसानी तरक्की में तब्दील करना होगा। दूसरी जानिब वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने आलमी यौम आबादी के मौका पर अपने पैगाम में कहा है कि पाकिस्तान आबादी के पायदार तरक्की और खुशहाली के लिए ज़िम्मेदाराना मनसूबाबंदी के अज़म की तजदीद करता है, जबकि वसाइल से हम आहंग आबादी ही खुशहाल माशरे और मुनसफ़ाना तरक्की की ज़मानत है। इनका कहना है कि आलमी यौम आबादी नौजवानों की उम्मीदों और मंगों को आज और मुस्तक़बिल में हकीकत बनाने के इनवान से मनाया जा रहा है, जो इस अमल की अक्कासी करता है। मुल्क के रोशन मुस्तक़बिल में नौजवान खरीदी के दार रखते हैं। वज़ीर आज़म ने कहा है कि पाकिस्तान दुनिया का 5वां बड़ा आबादी वाला मुल्क है, जहाँ 65% से ज़ायद आबादी की उम्र 23 साल से कम है। ताहम आबादी में सालाना 2.55% इजाफे से तालीम, सेहत, रोज़गार, रिहाइश, ग़िज़ाई तहफ़्फ़ुज़, बुनियादी ढांचे और माहौलियाती पायदारी जैसे शोबों में बड़े चैलेंजेस दरपेश हैं। उन्होंने कहा है कि इन चैलेंजेस से निपटने और जामिया कौमी हिकमत अमली के तश्कील के लिए वफाकी हुकूमत ने नेशनल पॉपुलेशन काउंसिल कायम की है, जो वफाक और सूबों के दरमियान पॉलिसी हमआहंगी, कौमी आबादी प्रोग्राम पर अमल दरामद और बरवक्त फैसला साजी को यकीनी बनाएगी। पाकिस्तान समेत दुनिया भर में आज आबादी का आलमी दिन मनाया जा रहा है। पाकिस्तान में भी बढ़ती हुई आबादी एक बड़ा चैलेंज बन चुकी है और इसका बढ़ता हुआ दबाव वसाइल को निगलने लगा है। माहिरीन का कहना है कि अगर आबादी बढ़ने की यही शरह बरकरार रही तो आइंदा 24 साल में पाकिस्तान आबादी के लिहाज से दुनिया का 5वां बड़ा मुल्क बन जाएगा। रिपोर्ट के मुताबिक पाकिस्तान की आबादी 24 करोड़ से बढ़कर 64% आबादी, 30 साल से कम उम्र 2025 तक ये तादाद तकरीबन 39 करोड़ तक पहुँचने का अंदेशा है। मनसूबाबंदी कमीशन की रिपोर्ट के मुताबिक पाकिस्तान में आबादी में इजाफे के सालाना शरह 2.55% और एक खातून की औसतन बच्चों की तादाद 3.6% है। मुल्क में हर साल तकरीबन 68 लाख बच्चों की पैदाइश होती है। हर साल 11,000 माएँ दौरान ज़चगी, जबकि 20,000 नौमौलूद एक माह में इंतकाल कर जाते हैं, जबकि 40% बच्चे ग़िज़ाई किल्लत के बाइस नशोनुमा में कमी का शिकार हैं। रिपोर्ट के मुताबिक आबादी में इजाफे के साथ अपनी
رپورٹ کے مطابق آبادی میں اضافے کے ساتھ پانی، صحت، تعلیم اور روزگار کے مسائل بڑھ رہے ہیں اور مواقع کی کمی کے باعث نوجوانوں کو تعلیم، روزگار اور تربیت کی فراہمی بڑا چیلنج ہے۔ پاکستان میں 26 ملین بچے اسکولوں سے باہر ہیں، جبکہ ہر سال 20 سے 25 لاکھ نوجوان ورکنگ ایج آبادی میں شامل ہو رہے ہیں۔ آبادی میں ہر 1% اضافہ فی کس آمدن پر سالانہ 35,000 روپے کمی کا باعث بن رہا ہے، جبکہ نئے افراد کو جذب کرنے کے لیے 6 سے 7% ڈی جی پی گروتھ درکار ہوگی۔ ماہرین کا کہنا ہے کہ آبادی میں اضافے کو روکنے کے لیے ٹھوس منصوبہ بندی کرنا ہوگی، وگرنہ صحت، تعلیم اور روزگار سمیت ملکی معیشت کو مضبوط بنانے کے اہداف کا حصول مشکل ہوگا۔ وزیر اعظم اسحاق ڈار کی زیر صدارت پورٹ کنیکٹیویٹی بہتر بنانے سے متعلق اعلیٰ سطح کا اجلاس ہوا، جس میں سیکرٹری بحری امور کی جانب سے پاکستانی بندرگاہوں کی موجودہ صورتحال اور صلاحیت پر تفصیلی بریفنگ دی گئی۔ نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار نے کہا کہ پاکستان کا جغرافیائی محل وقوع ایک ثاثہ ہے، اسے بروئے کار لانے کی ضرورت ہے۔ رابط بہتر بنانے کا پاکستان زیادہ سے زیادہ معاشی فائد حاصل کر سکتا ہے۔ کمیٹی نے پاکستان کی بندرگاہوں کی ترقی، کارکردگی اور مسابقت بڑھانے کے اقدامات کا جائزہ لیا۔ اجلاس میں پورٹ کنیکٹیویٹی بہتر بنانے، آپریشن کو ہموار کرنے، تاریخ اور بین الادارہ جاتی ہم آہنگی مضبوط بنانے پر غور کیا گیا۔ تجارت، لاجسٹکس اور سہولت کاری اور بندرگاہوں کو علاقائی تجارتی گیٹ وے کے طور پر مستحکم کرنے کے لیے اصلاحات پر بھی تبادلہ خیال کیا گیا۔ اجلاس میں وفاقی وزیر برائے قانون انصاف، وفاقی وزیر برائے بحری امور معاون خصوصی طارق باجوہ، سیکرٹری بحری امور ڈی جی این ایل سی، چیئرمین کراچی پورٹ ٹرسٹ اور متعلقہ محکموں کے اعلیٰ حکام نے شرکت کی۔ پاکستان اور امریکہ کے درمیان باہمی تجارتی معاہدے سے متعلق مذاکرات واشنگٹن میں منعقد ہوئے، جس میں تجارت، سرمایہ کاری اور اقتصادی تعاون کے فروغ پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ پاکستان اور امریکہ کے درمیان باہمی تجارت کے معاہدے پر مذاکرات واشنگٹن ڈی سی میں منعقد ہوئے۔ ترجمان دفتر خارجہ طاہر حسین رابی کے مطابق مذاکرات خوشگوار ماحول میں ہوئے، جن کے دوران دونوں فریقوں نے اختلافی امور کو حل کرنے اور مشترکہ نکات پر اتفاق رائے پیدا کرنے کے لیے پیش رفت کی تاکہ معاہدے کو جلد حتمی شکل دی جا سکے۔ مذاکرات میں پاکستانی وفد کی قیادت کرنے والے سیکرٹری تجارت جواد پال نے مذاکرات کو مثبت قرار دیتے ہوئے کہا کہ بات چیت میں اہم پیش رفت ہوئی ہے اور دونوں ممالک کے درمیان معاہدے کے حوالے سے نمایاں پیش رفت حاصل کی گئی ہے۔ عالمی مالیاتی فنڈز آئندہ 14 ماہ کے دوران پاکستان کو مزید 3 ارب 60 کروڑ ڈالر قرض دے گا۔ آئی ایم ایف کے جاری ای ایف ایف اور آر ایس ایف پروگرامز کی مجموعی مالیت 8 ارب 40 کروڑ ڈالر ہے، جن میں سے پاکستان کو اب تک 4 ارب 80 کروڑ ڈالر جاری کیے جا چکے ہیں۔ آئندہ 14 ماہ کے دوران مزید 3 ارب 60 کروڑ ڈالر فراہم کیے جائیں گے۔ ای ایف ایف اور آر ایس ایف کے تحت اگلا اقتصادی جائزہ ستمبر میں ہوگا۔ آئی ایم ایف مشن چوتھے اقتصادی جائزے کے لیے پاکستان کا دورہ کر سکتا ہے۔ ذرائع کے مطابق دونوں پروگرامز کا اگلا اقتصادی جائزہ ستمبر میں متوقع ہے، جس کے لیے آئی ایم ایف مشن پاکستان کا دورہ بھی کر سکتا ہے۔ آئی ایم ایف نے مالیاتی نظم و ضبط برقرار رکھنے، بجٹ خسارہ کم کرنے، ٹیکس ریونیو میں اضافے اور ٹیکس نظام میں اصلاحات پر زور دیا۔ اس کے علاوہ توانائی کے شعبے میں اصلاحات، گردشی قرضے میں کمی، سرکاری اداروں کے نجکاری قرضوں کو پائیدار سطح پر لانے اور مہنگائی میں کمی کے لیے اقدامات بھی پروگرام کے اہم شرائط میں شامل ہیں۔ خطے میں ایک بار پھر کشیدگی بڑھنے کے ساتھ ہی امریکی بحریہ نے ایران کے قریب اپنے 2 طیارہ بردار بحری جہاز یو ایس ایس ابراہیم لنکن اور یو ایس ایس جارج ایچ ڈبلیو بش تعینات کر دیے۔ نیو یارک پوسٹ کی رپورٹ کے مطابق اس اقدام کا مقصد آبنائے ہرمز کے اطراف سیکیورٹی کو مزید مضبوط کرنا اور ضرورت پڑنے پر تہران میں دباؤ بڑھانا ہو سکتا ہے۔ بحری نقل و حرکت میں نظر رکھنے والے اداروں کے مطابق دونوں بحری جہاز خلیج عمان میں داخل ہوئے ہیں۔ یہ تعیناتی ایسے وقت میں کی گئی ہے جب آبنائے ہرمز میں تجارتی جہاز رانی پر حملوں کے خدشات بڑھ رہے ہیں۔ عالمی سطح پر تیل کی تقریباً 20% ترسیل 80 اہم آبی گزرگاہ کے ذریعے ہوتی ہے۔ امریکہ اور ایران کے درمیان کشیدگی اس وقت دوبارہ شدت اختیار کر گئی جب امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا کہ دونوں ممالک کے درمیان عارضی جنگ بندی ختم ہو چکی ہے، اگرچہ مذاکرات کا سلسلہ جاری رہ سکتا ہے۔ امریکی سینٹرل کمانڈ نے مشرق وسطی میں امریکی بحری کے 20 سے زائد جنگی جہاز تعینات کر رکھے ہیں۔ بحری قوت میں اس اضافے کا مقصد خطے کی سلامتی کو فروغ دینا اور استحکام برقرار رکھنا ہے۔ نئی دہلی میں افغان وزیر زراعت مولوی عطا اللہ عمری کا افغانستان اور بھارت کا ڈی این اے ایک قرار دینا عکاس کی یہ دونوں ایک ہی سکے کے دو رخ ہیں۔ طالبان رجیم کے وزیر کے بیان سے اس موقف کو تقویت ملتی ہے کہ پاکستان میں دہشت گردی کے واقعات میں بھارت اور افغانستان کا مرکزی کردار ہے۔ بھارتی جریدہ دی اکنامک ٹائمز کے مطابق افغان وزیر زراعت مولوی عطا اللہ عمری نے کہا کہ مجھے ہرگز یہ احساس نہیں ہوا کہ میں کسی غیر ملک میں ہوں، مجھے یوں لگا جیسے یہ ہمارا اپنا ہی ملک ہو۔ افغان وزیر زراعت مولوی عطا اللہ عمری نے کہا کہ افغانستان اور بھارت کا ڈی این اے ایک ہے۔ ماہرین کے مطابق یقیناً بھارت اور افغانستان کے
کہ ڈی این اے میں ممالست کیونکہ مودی کی پشت پناہی اور طالبان رجیم کی سرپرستی میں پاکستان میں دہشت گردی کو فروغ دیا جا رہا ہے۔ مظلوم کشمیریوں اور فلسطینیوں پر مظالم پر ہمیشہ خاموش رہنے والی طالبان رجیم محض چند پیسوں کی خاطر بھارت سے ڈی این اے ملا کر اسلامی روایات سے مکمل منحرف ہو چکی ہے۔ ماہرین کا کہنا ہے کہ بھارت میں مسلمانوں پر مظالم جبکہ طالبان رجیم کے غیر قانونی اقدار میں مسلمانوں کو کافر قرار دے کر قتل دونوں کے ڈی این اے میں مماثلت کی نشاندہی کرتا ہے، جبکہ مودی کی جانب سے اسرائیل کو فادر لینڈ قرار دیا جا چکا ہے۔ ایک ڈی این اے کا بیان افغانستان، بھارت اور اسرائیل کی نظریاتی قربت اور ایک شجر نسب کا عکاس ہے۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید نیوز اپڈیٹ کے لیے دیکھتے رہیں J1 TV۔